کا کل رقبہ 3192 مربع کلومیٹر ہے اور 2017 کی مردم شماری کے مطابق ضلع گجرات کی کل آبادی 27,75,000 ہے۔ ضلع گجرات کا سب سے بڑا شہر اور ضلعی ہیڈ کوارٹر کی آبادی 3,90,553 ہے، جبکہ یہاں 64,008 گھرانے ہیں۔ ضلع گجرات کا دوسرا بڑا شہر جلال پور جٹا ہے، جس کی آبادی 96,212 جبکہ یہاں گھرانے 15,800 ہیں۔ ضلع گجرات کے تیسرے بڑے شہر لالا موسا کی آبادی 91,542 ہے اور یہاں 14,642 گھرانے ہیں۔ ضلع گجرات کے چوتھے بڑے شہر سرائے عالمگیر کی آبادی 55,007 ہے، جبکہ یہاں 9,449 گھرانے ہیں۔ پانچواں بڑا شہر ڈنگا ہے، جس کی آبادی 50,802 جبکہ 7,891 گھرانے ہیں۔ چھٹے نمبر پر کھاریاں کینٹ ہے، جس کی آبادی 48,118 ہے، یہاں 6,125 گھرانے آباد ہیں۔ جبکہ کھاریاں سٹی کی آبادی 39,301 ہے، جبکہ 6,585 گھرانے ہیں۔ ضلع گجرات کا سب سے چھوٹا شہر کجا ہے، جس کی آبادی 32,648 اور 5,378 گھرانے ہیں۔ ضلع گجرات کا سب سے بڑا قصبہ شادی وال ہے، جس کی آبادی 23,233 ہے، جبکہ 3,853 گھرانے ہیں۔ دوسرا بڑا قصبہ منگوال غربی ہے، جس کی آبادی 19,735 ہے اور 2,920 گھرانے۔ تیسرا بڑا قصبہ ٹانڈا ہے، جس کی آبادی 16,791 جبکہ 2,727 گھرانے ہیں۔ ضلع گجرات کا چوتھا بڑا قصبہ کوٹلہ عرب علی خان ہے، جس کی آبادی 11,191 جبکہ 1,732 گھرانے ہیں۔ پانچواں بڑا قصبہ سوک کلا ہے، جس کی آبادی 10,548 1,663 گھرانے۔ سرائے عالمگیر کے قصبے کھوہار میں 10,043 لوگ آباد ہیں، جن کے 1,870 گھرانے بنتے ہیں۔ ہریہ والا کی آبادی 9,781 اور 1,402 گھرانے۔ کڑیاں والا کی آبادی 9,581 اور گھرانے 1,577۔ چکوڑی شیر غازی 8,865 گھرانے 1,452۔ بھاگوال کلاں کی آبادی 8,770 اور گھرانے 1,307۔ دولت نگر کی آبادی 8,748 اور 1,400 گھرانے۔ فتح پور کی آبادی 8,548 اور گھرانے 1,360۔ کوٹلہ قاسم خان آبادی 8,430 گھرانے 1,325۔ حاجی والا کی آبادی 8,219 اور گھرانے 1,319۔ جھیرا والی 8,048 گھرانے 1,306۔ قصبہ کریالی 8,039 گھرانے 1,377۔ دھوریا کی آبادی 7,645 گھرانے 1,067۔ جوڑا کی آبادی 7,399 اور گھرانے 1,222۔